अस्सलाम वालेकुम नाजरीन गुज़िश्ता दिनों उर्दू घर डैलस में मोहसिन नकवी की शायरी पे एक नशस्त हुई। तो यहाँ अमेरिका में बहुत कम लोग मोहसिन नकवी को जानते थे। तो मेरी तजवीज़ पे ये उनके उनके बारे में एक नशस्त रखी गई और इसमें काफ़ी अहबाब ने शिरकत की और उस पे उनकी शायरी पे बातचीत की। तो मैंने भी कुछ बात की इस बारे में। तो मोहसिन नकवी के को मैं कॉलेज के वक्त से जानता हूँ। तो मैं उनसे जूनियर था, वो मुझसे सीनियर थे, लेकिन कॉलेज में मैं उनसे मिलता था और कोई बहुत ज़्यादा उनसे कोई दोस्ती नहीं थी, लेकिन जान पहचान थी। और कॉलेज में उनके जो कॉलेज में जो छोटे मोटे मुशायरे होते थे उनमें वो पढ़ा करते थे, तो हम तो उस वक्त सुना करते थे। तो उस वक्त भी उनकी शायरी में एक बहुत पुख्तगी और बहुत मानवियत थी। ज़्यादा वो रोमांस के बारे में बात करते थे, प्यार मोहब्बत की बात करते थे। तो और बाद में तो खैर जो है वहाँ पाकिस्तान में तो उनकी पहचान हुई, लेकिन यहाँ कम लोग जानते हैं। अच्छा हुआ कि उनका तारुफ हो गया और लोगों ने पढ़ा उनको और पढ़ के उन पर नाक़िदाना तज़किया किया उनकी शायरी का। तो जो तफसीली वीडियो है वो रिकॉर्ड हुई है, वो तो आपकी खिदमत में बाद में पेश करेंगे, लेकिन अभी जो कुछ मुख्तसरन मैंने वहाँ पे बताया वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि मोहसिन नकवी को मैंने कॉलेज के ज़माने में घूमते फिरते हॉल में दाएं बाएं आते जाते देखा है। वो हर वक्त उनके चेहरे पे तबस्सुम था, मुस्कराते रहते थे। ऐसा लगता था कि बहुत कोई जो है वो उनके अंदर गैर मामूली कोई जो है वो शगुफ्तगी है और कोई वो आम मुस्कुराहट, रस्मी मुस्कुराहट नहीं होती थी जैसे आप किसी को हम मिलते हैं तो वो स्माइलिंग फेस जिसे हम कहते हैं। चेहरे पे एक मुस्कुराहट होना बज़ाते खुद और बात है, और जो चेहरे पे शगुफ्तगी है या एक पैगाम है वो और चीज़ है। तो लेकिन उन्होंने अपनी शायरी में कोई ऐसा उनके अपने दुख का इजहार किया है कि वो उस हंसी में जो है उनके तबस्सुम है उसके पीछे कोई दुख भी पोशीदा है। तो ये तो उस वक्त की बात है, ना मालूम कितने इंसान को दुख होते हैं और क्या क्या होते हैं। तो इंसान के अंदर उसका जो है रद्द अमल या तो बहुत ज़्यादा इंसान संजीदा हो जाता है, बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट हो जाता है, कम बोलता है, या फिर उसको किसी और अंदाज से खूबसूरत, तो वो अपने चेहरे पे खूबसूरत तबस्सुम को सजाते थे। लेकिन वो कहते हैं दुख ही ऐसा था कि मोहसिन हुआ गुमसुम वरना, दुख ही ऐसा था कि मोहसिन हुआ गुमसुम वरना, गम छुपा कर उसे हंसते हुए अक्सर देखा। तो ये इससे मालूम होता है कि वो कुछ गहरी सोच में या गहरे फ़िक्र में थे या कुछ मसाइल उनके साथ थे। लेकिन एक बात और भी जो है वो शायर अमूमन हसास होता है और अना परस्त होता है। अना परस्त तो नहीं कहना चाहिए, अना खुददारी वाली अना जो है उसके अंदर होती है। तो वो उनकी शायरी में उनकी अना दो तरह से ज़ाहिर होती है। एक तो उनको मजबूत करने के लिए, जैसे खुददारी इंसान को मजबूत करती है तो वो तासुर आता है, और फिर वही खुददारी जो है वो एक जब हावी हो जाती है और वो तो इंसान के लिए वो एक डिसेबलिंग उसका इम्पैक्ट भी होता है। एनेबलिंग भी होता है और डिसेबलिंग भी होता है। एनेबलिंग इस तरह होता है कि इंसान खुददार होता है तो जो है वो अपने आप को बड़ा एक अपने एग्जिस्टेंस का उसको यकीन होता है, और वो किसी उसमें जो है कॉम्प्लेक्स में नहीं जा सकता। लेकिन बाज़ औक़ात खुददारी जो है
وہ اس کو انسان کو نقصان پہنچاتی ہے دنیاوی معنوں میں۔ تو پہلے وہ یہ دیکھیے، ہمیں بجھا دے ہماری انا کو قتل نہ کر، ہمیں بجھا دے ہماری انا کو قتل نہ کر، کہ بے ضرر ہی سہی بے ضمیر ہم بھی نہیں۔ اب یہ خودداری کی ایک ہے جس میں انسان جو ہے وہ کرتا ہے، اپنے آپ کو اتنا مضبوط پاتا ہے۔ اب جو ہے، اب بعض اوقات یہی انا جو ہے انسان کو آگے بڑھنے سے روک دیتی ہے۔ میں نے قدم بڑھائے جو صحرا کی دھوپ میں، میں نے قدم بڑھائے جو صحرا کی دھوپ میں، گھبرا کے میرا سایہ میرے پاؤں پڑ گیا، گھبرا کے میرا سایہ میرے پاؤں پڑ گیا۔ اور پھر اب ڈسیبلنگ میں یہ ہے کہ انسان بعض اوقات ایسی کیفیت میں ہوتا ہے کہ اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے، اور وہ دنیا داروں سے یا اللہ سے بھی، یعنی اگر وہ اس کی انا اتنی مضبوط ہے یا جیسے اس کا، تو وہ دونوں صورتوں میں اس کے لیے ہاتھ پھیلانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو محسن نقوی کہتے ہیں، انا نے ہاتھ اٹھانے نہیں دیا ورنہ، انا نے ہاتھ اٹھانے نہیں دیا ورنہ، میری دعا سے وہ پتھر پگھل بھی سکتا تھا، میری دعا سے وہ پتھر پگھل بھی سکتا تھا۔ اور پھر جو ہے وہ ان تمام چیزوں کے باوجود، یعنی ان کے اندر جو دکھ تھا یا انا کا ایک وہ ان کے اندر ایک انا کی کیفیت جو تقویت پکڑ چکی تھی، اور وہ حد سے آگے شاید ان کے لیے ایک رکاوٹ کا باعث بنی تھی، تو اس کے باوجود وہ کچھ جو ہے ان کے اندر حوصلہ تھا، اور ایسا حوصلہ کہ وہ ان کا ایک شعر ملاحظہ فرمائیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے تھے یا کیا ان کے اندر جذبہ تھا آگے بڑھنے کا۔ وہ کہتے ہیں، ایثار وفا سوز انا درد جنوں محسن، ایثار وفا سوز انا درد جنوں محسن، ایک دل کا لہو کتنے چراغوں میں جلے، ایک دل کا لہو کتنے چراغوں میں جلے۔ اب یہ ایک چراغ کیا ہیں؟ یہ وفا ایک چراغ ہے، انا ایک چراغ ہے، جنوں ایک چراغ ہے، اور یہ چراغ ایسے ہیں جو جس میں ایک ایسی یہ جو ہے کیفیت ہے کہ اس کو پرسو کرنا یا اس کو فالو کرنا یا ان چیزوں کو، ان کی طرف مستقل مزاجی سے بڑھتے رہنا اور ان کا حاصل کر لینا یا ان کو ثابت کر دینا اپنی کوشش سے، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ تو یہ چراغ ہیں، ان کو جلانا پڑے گا، یعنی اس میں انسان کو کتنی محنت کی ضرورت ہے کہ وہ اس کو، ان چراغوں کو زندہ رکھے۔ تو زندہ رکھنے کے لیے کیا ہے کہ اس میں ایفرٹ کا لیول کیا ہوگا؟ وہ ایک دل کا لہو دینا پڑے گا، ان چراغوں کو روشن رکھنے کے لیے دل کا لہو دینا پڑے گا۔ تو یہ ایک ان کے عزم کی اور ان کی اصل کیفیت جو آگے بڑھنے کی ہے یا ایک انقلابیت کی ہے، وہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر یہ کہ اب بیسیکلی جو عام طور پر شاعر ہوتا ہے وہ حساس ہوتا ہے، محبت کی بات کیے بغیر تو شاعر رہ نہیں سکتا، تو ان کی شاعری میں محبت کا جو جذبہ ہے یا محبت کی جو کیفیت ہے وہ بڑے اس میں ایک منفرد انداز میں نظر آتی ہے۔ اور میں نے جو غزل ان کی منتخب کی ہے وہ ان کا ایک محبت میں بے تکلف اظہار محبت ہے، اور ان کی بے ساختگی ہے شاعری میں، اور لیکن بہت سمپل ڈکشن میں اور چھوٹی بحر میں انہوں نے کہا کہ جیسے غزل مشہور بھی ہوئی، ان کی گائی بھی گئی، اتنی مدت بعد ملے ہو کن سوچوں میں گم پھرتے ہو۔ اب یہ مکالمہ جو ہے یہ اس میں کوئی فلاسفی نہیں ہے، یہ ون ٹو ون ہے، 101 ہے کہ آپ محبوب سے بات کر رہے ہیں، اتنی مدت بعد ملے ہو کن سوچوں میں گم پھرتے ہو۔ پھر اور شعر اسی طرح کا، اسی غزل کا، کون سی بات ہے تم میں ایسی اتنے اچھے کیوں لگتے ہو، اور اسی غزل میں جاؤ جیت کا جشن مناؤ، جاؤ جیت کا جشن مناؤ، میں جھوٹا ہوں تم سچے ہو۔
اور ایک ہے کہنے کو رہتے ہو دل میں، کہنے کو رہتے ہو دل میں، پھر بھی کتنے دور کھڑے ہو۔ تو یہ محسن نقوی کے بارے میں مختصر بات چیت جو ہے وہ آپ سماعت فرمائیں۔ السلام علیکم۔